جالتی پائلٹ بنا تھا 13,000 نوجوانوں کو روزگار ملا تھا کامل ملا تھا نہیں ملا تھا اور آج آپ کی یہ پروجیکٹ ہے آج وہ افکار والا کہتا ہے میں نے چھٹی کر لی ہے جیسے ان کے باپ کا راج ہے یہاں پہ اگر پولیس کو سپورٹ نہیں کرتی ہم پرامن طریقے سے کرنا چاہتے ہم کوئی جھگڑا تو نہیں کرنا چاہتے ہم کہتے ہیں جن کی زمین ہے جو لینڈ لوزر ہیں اور اس دائرے کے اندر جو آتے ہیں اس بلاک کے لوگ جو ہیں اس علاقے کے لوگ ہیں ان کو پہلے کام دیجیے ہم نے وہاں جلسہ کیا ناگشنی میں بہترین جلسہ کیا میں مبارکبادی کرتا ہوں وہاں کے لوگوں کو جنہوں نے ہزاروں کی تعداد میں ہم سے جوائن کیا اور اس کے بعد تکلیف ہی تکلیف ان کے بعد پولیس پیچھے اس کے بعد ایڈمیشن پیچھے اب جائیں تو جائے کہاں یہ لوگ ان کو دیش سے نکال دو پھر اور آپ یہاں کے رہنے والے نہیں ہو اگر یہ بچے بگڑ گئے پھر آپ کا بھی حال برا ہوگا اس لیے ان کو نوکری دلائیے وہاں پہ ڈی سی صاحب میں آپ سے موتبانہ گزارش کرتا ہوں آپ ایک نئے ایماندار دیانتدار ڈی سی یہاں پہ نوجوان آئی ایس افسر آئے ہیں ہم نے تو آج تک کی ایس افسر ہی دیکھے جنہوں نے لوٹ مار کر کے یہاں سے چلے گئے آپ ایک ایماندار دیانتدار ہیں میری نظروں میں بھی لوگ بھی کہتے ہیں ہمارے ایس پی صاحب بھی آج ایک نیک آدمی ہے میری موزمانہ گزارش ہے مت چھلکر دیجئے زیادہ ان پروجیکٹ والوں کو جہاں 600 ریٹ ہے وہاں 350 ریٹ دے میں بچا کیا ہے آپ نے پروجیکٹ کے ڈائریکٹر کو بلایا آپ نے ان کے ڈی جی ایم کو بلایا انہوں نے یہاں کے لوکل کچھ پارٹیوں کے ایجنڈوں کو رکھا ہے اور وہ نوکریاں لگاتے ہیں جس کی چٹھی آئی اس کو نوکری بڑے افسوس کی بات